حي على الصلاة. درود پاک پر بھیجئے اللہم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم منقبت امام حسین سماعت کر لیں کہ مرتبہ آپ کا نرالا ہے مرتبہ آپ کا نرالا ہے مرتبہ آپ کا نرالا ہے آپ کے دم سے یہ اجالا ہے مرتبہ آپ کا نرالا ہے آپ کے دم سے یہ اجالا ہے یہ کرامت ہے آج بھی دیکھو مت ہے آج بھی دیکھو یہ کرامت ہے آج بھی دیکھو بچہ بچہ حسین والا ہے بچہ بچہ حسین والا ہے بچہ بچہ حسین والا ہے نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے اہل سنت سارے اسلام غلام جلانی صاحب قبلہ نعرے تکبیر غلام مصطفیٰ کانفرنس نعرے تکبیر نعرے رسالت آپ کا نرالا ہے آپ کے دم سے یہ اجالا ہے اور یہ بہت ہی پیارا شعر آپ حضرات تک پہنچا رہا ہوں سمجھ کر لیں کہ تین دن سے وہ بھوکا پیاسا ہے تین دن سے وہ بھوکا پیاسا ہے میرے آقا کا جو نواسا ہے تین دن سے وہ بھوکا پیاسا ہے میرے آقا کا جو نواسا ہے ان کی سر ظالموں نے کاٹ دیا ظالموں نے کاٹ دیا جن کا نہنا مدینہ والا ہے جن کا نہنا مدینے والا ہے جن کا نہنا مدینے والا ہے اور یہ میں آپ حضرات کے سامنے ماں باپ کے تعلق سے ایک شعر آپ حضرات تک پہنچا رہا ہوں سماعت کر لیں کہ جیتے جی تم یہ کام کر لینا جیتے جی تم یہ کام کر لینا دل سے تم احترام کر لینا جیتے جی تم یہ کام کر لینا دل سے تم احترام کر لینا جیتے جی تم یہ کام کر لینا دل سے یہ دل سے تم احترام کر لینا جب سفر کا کبھی ارادہ ہو سفر کا کبھی ارادہ ہو تو ماں تو باپ ماں کو سلام کر لینا تو باپ ماں کو سلام کر لینا باپ ماں کو سلام کر لینا اور یہ بھی شعر سماعت کر لیں کہ روٹھے دنیا تو روٹھنے دینا روٹھے دنیا تو روٹھنے دینا رشتہ غیروں سے ٹوٹنے دینا
روٹھے دنیا تو روٹھنے دینا رشتہ غیروں سے ٹوٹنے دینا اپنے ہاتھوں سے اے مسلمانوں ہو مسلمانوں مکہ دامن نہ چھوٹنے دینا مرتبہ آپ کا نرالا ہے آپ کے دم سے یہ اجالا ہے یہ کرامت ہے آج بھی دیکھو بچہ بچہ حسین والا ہے